السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ تو سر ٹھیک ہے دبئی تو میں محمد شہباز، تو سر میرا یوٹیوب چینل، امید کر رہا ہوں میرے سارے ویور ٹھیک ہو سن۔ جنہوں نے حال تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان تو ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کرو، لائک کرو اور شیئر کرو۔ ویور آج ماشاء اللہ موسم بہترین بنیا کڑا ہے، دیکھ پہ بادل ہیں۔ ویور خلیفہ کو دیکھ پہ ہو، آج سکول وردی کو نہیں ہے پہ، آج ہم شلڈ ہی میں عام شلڈ پاتی ودے، آج پارٹی ہے، پارٹی نہیں سکول تے کتے ہیں گفٹ دکھال۔ ہاں رے پیو ڈبا لا تھا گفٹ دا، آج یہ سکول پارٹی ہے، آج سکول ورجنل نہیں ہے پیو، نال کون کرا وڈا گفٹ ڈبا ہی لا تھا۔ خلیفہ کی پارٹی ہے؟ خلیفہ ہے، واو ہے اے یورا، آج سارے دا پارٹی ہے، گلدا رڑدی بیٹھی ہے سویرے، وڈے وڈے بالے کو نیتے میں انہاں دی پارٹی ہے۔ سلام پارٹی میڈم پارٹی، وڈے بالے سکول نیتے میں نا انہاں دی پارٹی ہے سکول، اور راسے آ والے نے کہ شکام ڈھیر ہے اج، تے ہن الا خلیفہ دے بھائی پارٹی ہے، ہن ادے محمد جول و گھر جول، تے تے کو ناشتہ دے نال بنا کے ولا ہون دے بعد میڈم دا پارٹی ہے، ہن دی سوی اکیل وڈی پارٹی اے بعد میڈم سامان بناوڑے پارٹی دا بھلا، او تے کوئی سا او ہی پوجا اوی، تے اج تھا میڈم کام کرے دی معافی مشکل دا، معافی مشکل راسے اوان راسے اوان ہے، او تے کام دے رے سوی کدا سوی ہتھ اکیل وا، مشکل آ دی آ دی آ دی، اوکے با چر اجازت ہے، بس ال یوم خمیس با چر ورا با چر ورا با چر تلا تے یوم اجازت ہم تے معافی مدرسہ حسن پی مدرسہ پی میں بولے بیا ترے دن والا چھٹی ہے، چلو آج کا گھر کام ڈھیر تو خیر ہے، مسئلہ کوئی نہیں، جمعہ جو ہے ہفتہ اتوار چھٹی ہے نا سکول لئی۔ ویور ڈاری گلدا کو میں اپنے ناشتے دے میں کہ ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں، میں کہ میں پراٹھے تو مول گھن نہ کفتی رہ تو آرڈر دیتے میں، تے جو ہے گاڑی کھڑی ہے تے لہے میں گاڑی گلدا کو، تے میں انہی تو پراٹھے چاہیے نا، تو پتہ جانا پارٹی ہو گئے نا بالن سکول دے، بولا تھوڑا ایکسٹرا انہیں کو تیاری کرانا پوندے، تو ایکسٹرا سامان بھی ہوندے وہ بھی بڑھاونا پوندے، کیونکہ کوک ہے نا گلدا، کھانا وغیرہ کیک وغیرہ ہر چیز بنا سکتی ہے، تو آدھے بھائی میرا کام ڈھیر تھک پیا، بولا حال ہی بھی آخری میڈم کا ہی بناونا ہے، اچھا میں کہ میں اپنا اتو مل گھنتا ناشتہ، تو چلو میڈم نہیں بنا، میں کہ میں ہوں اپنا ڈسکاؤنٹ دیتے ہوئی ہاں، یہ میں آرڈر دے گیا پراٹھے کا، پارسل تھے تھن سالن میرے کو لاتے ہیں، رات مگر تھے تو سالن بڑا وی آئی پی ہے ماشاء اللہ، وہ تھوڑی بچل تھے، میں کہ میں وہ کھا گھن سا تو پراٹھے گھن گیا، تو میں کہ چلو میڈم دے یار کچھ بناونی ہوں ناشتہ بنا، بلا بچے وہ پوجا ہو سوں بلا ویوار، غریب دی عمر ابھی زیادہ ہے نا تقریباً 52 پتہ 53 سال ہے سی، وہ بلا موٹی ہے تھک پوندی ہے غریب ویوار، یہ پجاؤنے میڈم تو یہ بنے ڈاری گلدا نے، تو یہ ایک دم ناشتہ ہے پیو، خوب بدلاتے اندرو ہائی گرم برتن ہے تقریبا سالان ہے دیور، بادل زور دے بان رے پیو، تو اگر بارش آلی کوئی نہیں، ہلکی ہلکی تھوڑی تھوڑی میں ہلکے ہلکے ریم جم نہیں ہوتی ہوں سلو سلو، اللہ کرے آسی آسی ان شاء اللہ چنگی بارش اللہ پاک دے وے، ایک دفعہ ٹھار دے وے موسم کو ماشاء اللہ، الحمد للہ بارش چنگی ستھری آ گئی الحمد للہ، یہ دیکھو تو باہر دیکھ لینے ہیں ماشاء اللہ، حال بھی تھی کڑی ہے روکی کوئی نہیں، کافی ٹائم دے بعد بارش ماشاء اللہ، ایک بار چائے بنا رہے ہیں سلوانے، تو بادل بھی برستے کڑے ماشاء اللہ، حال تک ریم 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 جم چالو ہے ماشاء اللہ، میرے تو بادل ایک بار دیکھو بارش ماشاء اللہ ہے، ڈاری گل دا برف چی ودی ہے، دیکھو این موسم وچ برف چی ودی ہے، این موسم وچ ہی ہے گل دا،
انا اقول لك بارف كيا كرنا بارتي ما بارتي ده بارف كيا كرنا بدا نهي يوت مره ده بارف كيا كرنا وثان بارتي ويج بارتي ده كول دي بارتي وند بارف ده كيا كام بدا نهي باي سوير وينيت نه هون بلا نين ما بجاون نه بيو يور خليفه اندا با چھوٹے کی سکول کنا پارٹی منائی اندے اج منائی اندے تر کیا چاہیے ودے ہت وچ ہاں خلیفہ کلاس پارٹی شوفی ہدا او شوفی واو والا گفٹ ہے ہاں یور گفٹ چاہیے ودے اج پارٹی آسی نا اس دس یور بارش ماشاءاللہ تو دور دی ہے دور دی سپیڈ دی بارش موٹر سائیکل بھی نہیں موٹر سائیکل ہی ہے منی موٹر سائیکل ہے نا منی موٹر سائیکل ہے آپ کے کڑے بارش روکی الحمد للہ بادل حال ہی ہلکے ہلکے تھوڑے جنے ودے ہیں باقی ہوا چل کڑے زبردست موسم بنے کڑے ماشاء اللہ ٹھیک ہے ویور والا آج دی ویڈیو تھیں اینڈ کریں امید ہے کہ تک سارے آج ویڈیو چنگے لگے اگر ویڈیو چنگے لگے چینل کو سبسکرائب کرو لائک کرو اور شیئر کرو اپنا خیال رکھیو ٹھیک ہے اللہ حافظ السلام علیکم